नाजरीन, तेलंगाना न्यूज़ टुडे की खबरों में आपका खैर मुकदम है। आइए देखते हैं चंद तफसील। चंद्रन गुट्टे पर वाकई एयरपोर्ट बॉर्ची रेस्टोरेंट में आवाम की इसरार पर अरबी मंदी और तुर्क शवरमा का अजीमुल शान इफ्तिताह में लाया गया, जिसके मेहमान खुसूसी अली बसरवी साहब, इमाम खतीब जामा मस्जिद बारकस थे और मेहमान खुसूसी अब्दुल वहाब मजलिस के कॉरपोरेटर समद बिन अब्दाद, साबिक कॉरपोरेटर अब्दुल रहमान शाह, हफीज़ पटेल ने शिरकत की। इस मौके पर मैनेजमेंट की जानिब से आवाम के लिए खुसूसी ऑफर दिया गया, जिसमें 2 दिसंबर से 5 दिसंबर तक 3 दिन के लिए जो हजरात 999 का भी आइटम खाएंगे उन्हें हाफ रेट में दिया जाएगा। नाजरीन, इस सुनहरे मौके से फायदा उठाएं, अपने दोस्त अहबाब घर वालों को दावत दें और इस ऑफर का फायदा उठाएं। बारगाह रब्बुल इज्जत में अब्दुल खादर खास सुलेमान साहब के बड़े बारकस के इमाम खतीब जामा मस्जिद बारकस के अली जनाब इज्जत मां अली बसरवी साहब का कई दिन से इस्तेमाल करते हैं और बेहद शुक्रिया अदा करते हैं जिन्होंने एयरपोर्ट पहुंची रेस्टोरेंट के अरेबियन मंदी और तुर्की शवरमा के खिताब की दावत को कबूल किया और बड़े सभी तशरीफ लाए हैं। बड़े ही अदब बदबुल मुकाम अली बसरवी साहब की कारोबार के फूलों की खुशबू से बैठी है रंगबरंगी रोशनी और रेस्टोरेंट मंदी एंड बिरयानी फैमिली एक्सपेडिशन डाइनिंग हॉल तुर्की शवरमा के नुमाइंदों का और आइए सामने देखिए पूरे العالمين اللهم صل على سيدنا محمد كلما ذكر الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله جزا الله عنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام اللهم افتح لنا بالخير وأتمم لنا بالخير واجعل عواقب أمورنا بالخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير اللهم بلغ مرادنا حصل مقاصدنا مقاصد الدنيا والآخرة ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربياني صغيرا اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہم سب کی مغفرت فرما اے اللہ اس تجارت میں برکت عطا فرما جو یہ کام شروع کیے ہیں اس میں اے اللہ صحت سے عافیت سے سلامتی سے اے اللہ ان کے کاروبار میں برکت عطا فرما ان کی جان و مال و عزت و آبرو کی حفاظت فرما یہاں آ کے کھانے والوں کو صحت و عافیت عطا فرما بیماریوں سے دور رکھ
اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما, ہم سب کے ساتھ رحم و کرم کا, فضل کا, بخشش کا, معافی کا معاملہ فرما. ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے اپنے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں قبول فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين بفضل سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نبینا محمد وعلى آلہ واصحابہ اجمعین. میں اس میڈیا کے ذریعے سارے لوگوں کو یہ اطلاع دینا چاہتا ہوں کہ الحمدللہ ثم الحمدللہ حیدرآباد میں ہماری بریانی خاص کر بہت مشہور ہے, اور کئی ہنڈیاں جو دعوتوں کے آرڈرز آتے ہیں, 40 آدمی, 50 آدمی, 100 آدمی, 200 آدمی, یہ جو ہے نہ صرف بارکس کے آس پاس میں, یا کیونکہ ہماری دوسری بھی ایک برانچ ہے جو کہ شمش آباد میں ہے, تو صرف وہاں پہ نہیں ہے لیکن اس کے علاوہ بھی ہماری بہت بہت دور سے 30-35 کلومیٹر دور تک, جیسے مثال کے طور پہ گٹ کے سر اور آپ کی ٹولی چوکی اور گچی بولی تک, تو وہاں سے بھی ہمیں آڈرس وغیرہ آتے ہیں. تو آپ حضرات سمجھ سکتے ہیں کہ بھائی کوئی وہاں پہ جو ہے نا کئی ہوٹلیں ہیں وہاں پہ, لیکن اس کے بعد کئی ریسٹورنٹس وغیرہ ہونے کے بعد بھی الحمدللہ یہاں سے جو ہے نا لوگ آرڈر کرتے ہیں اور یہاں سے جاتی ہے. تو انشاءاللہ ہمارے پاس کوالٹی کا کوئی کمپرومائز نہیں ہے, کوالٹی وائز کوئی کمپرومائز نہیں ہے, کوالٹی جیسا ہم بنانا ہے ویسے ہی بنائیں گے. اور انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ بھائی اس میڈیا کے ذریعے آپ سارے لوگ جو بھی اس کو سماعت فرما رہے ہیں ان کو ہمارے ہوٹل کے بارے میں مزید معلومات ہوں گے, اور انشاءاللہ آپ لوگ آئیے گا, اور انشاءاللہ پھر آپ لوگ جا کے پھر مندی کے بھی رہیں گے, انشاءاللہ مندی کے بھی آرڈرز وغیرہ ہم لیں گے انشاءاللہ, بریانی کے رہیں گے, ہنڈیا آرڈر کے, ویسے بھی مندی کے بھی رہیں گے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ ایئرپورٹ باورچی ہوٹل کا عربین ڈشز کے ساتھ آغاز ہو چکا ہے آج الحمدللہ بعد مغرب کے, کل سے جو ہے انشاءاللہ آفر رہے گا یہاں پر. جو بھی حضرات آ کر یہاں پر 999 کا جو بھی بل کریں گے, 999 صرف 999 کا بل, اس کے اوپر 50% آفر رہے گا انشاءاللہ, 50% ڈسکاؤنٹ ہو جائے گا. 3 دن تک کا رہے گا آفر یہ انشاءاللہ, کل سے 3 دسمبر سے 5 دسمبر تک. ٹائمنگ کیا رہے گی؟ دوپہر کا 2 بجے سے رات کے 12 بجے تک رہیں گا ان شاء اللہ. میں صرف آ کے بیٹھ کے کھانے والوں کے لیے ہے یہ آفر, پارسل کے لیے نہیں ہے, اور کھانا جو بھی بچیں گا پارسل وارسل نہیں رہے گا, صرف کھانے کے لیے ان شاء اللہ. آج افتتاح کس کے ہاتھوں مل رہا ہے؟ آج افتتاح علی بصراوی صاحب کے ہاتھوں آیا, حافظ و خطیب جناب علی بصراوی صاحب, پارکس جامع مسجد کے خطیب ہے, امام صاحب ہے, ان کے ہاتھوں آیا. الحمد للہ لیڈیز کے لیے سپریٹ فیملی سیکشن الگ سے راستہ ہے آنے کے لیے, اور سیکشن وغیرہ پورا الگ سے بنا ہوا ہے لیڈیز کا, جینٹس کا پورا ایئر کنڈیشنر اے سی سیکشن ہے الحمد للہ. کھانے میں کیا کیا ڈشز؟ کھانے میں مرغ ہے مٹن کا, بکرے کا رہیں گا پورا یہاں پہ مٹن بولے تو, صرف عربین ڈشز پہ ڈسکاؤنٹ رہیں گا یا سارے آئٹم؟ سارے آئٹم مینو میں جتنے آئٹم ہے پورا پہ رہیں گا ڈسکاؤنٹ ان شاء اللہ. بل ٹوٹل بل 999 کا ہوئیں گا, 999 کا بل رہیں گا ان شاء اللہ. دن میں 2 بجے سے رات کے 12 بجے تک ان شاء اللہ. آپ کے پاس اور اسپیشل ڈشز کیا ہے؟ ہمارے پاس نہاری فیمس ہے, مرغ ہے ان شاء اللہ, مرغ بھی چالو ہوا ہے الحمد للہ, زعفرانی مرغ رہیں گا مٹن کا پوٹلے کے گوشت کے ساتھ الحمد للہ, بریانی بھی رہیں گی ساتھ میں. بریانی تو ہماری پرانی مغلائی ڈش ہے, بہت فیمس ہے الحمد للہ, 12 سال سے جو ہے سو دے رہے ہیں سروس. چندرائن گٹا بارکس روڈ ہے, یہ چندرائن گٹے پہ ایئرپورٹ باورچی ریسٹورینٹ, 1st فلور پر سپریٹ فیملی سیکشن ہے, لفٹ بھی ہے, کوئی ضعیف حضرات آئے تو لفٹ کے ساتھ بھی آ سکتے ہیں, وائلٹ پارکنگ بھی ہے الحمد للہ, ڈرائیور بھی رہتے ہیں باہر گاڑی پارکنگ کرنے کے لیے. یہ آفرز تو اوکے ہے, لیکن اس کے علاوہ کسٹمر کے لیے آپ کے پاس ڈیلیوری کا کوئی؟ زومیٹو میں سوگی میں رہیں گا الحمد للہ.
ऑफर नहीं रहेगा जोमेटो स्विगी में, आके बैठ के खाए तो ये रहेगा स्वीट। ट्रिपल नाइन का ऑफर रहेगा इंशाल्लाह, आके बैठ के जो भी खाएंगे ट्रिपल नाइन 500 रुपीज डिस्काउंट हो जाएगा उस पूरे मेनू के ऊपर। नहीं नहीं कुछ कंडीशन नहीं है, पूरे मेनू पे जो खाना है खा सकते हैं, 50% डिस्काउंट हो जाएगा इंशाल्लाह। और एक एक ऑफर रहेगा इंशाल्लाह, इसके बाद 6, 7, 8 शवरमा रहेगा जुम्मा हफ्ता इतवार, एक पे एक फ्री रहेगा इंशाल्लाह। तुर्की शवरमा चालू कर रहे हैं, हो चुका है चालू अल्हम्दुलिल्लाह, वो भी चालू हो चुका है। ये ऑफर खत्म होने के बाद इंशाल्लाह जुम्मा हफ्ता इतवार 6, 7, 8 जुम्मा हफ्ता इतवार ये शवरमे का रहेगा खाली, वो 100 रुपये रहेगा प्राइस, आपको 50 रुपये में मिलेगा इंशाल्लाह पूरा फुल साइज शवरमा, तुर्की शवरमा।